الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. خیر مقدم ہے آپ کا ناظرین، خوشگوار زندگی کے اصول کے اس پروگرام میں. خوشگوار زندگی کی تمنا ہر ایک دل میں ہوتی ہے. بہت سارے لوگ زندگی کو خوشگوار بنا پاتے ہیں، اور بہت ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنی زندگی کو دن بدن مصیبتوں، پریشانیوں، مصائب اور آلام میں گرفتار ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، حسرت و ندامت سے آہیں بھرتے ہیں اور تمنا کرتے ہیں کہ اب تو مر جائیں، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، تو مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. موت علاج نہیں ہے، وہ تو ایک اور بہت بڑی تلخ حقیقت. چھوٹی تلخیوں سے بڑی تلخی کی طرف جانا عقل مندی نہیں ہے. عقل مندی یہ ہے کہ ان تلخیوں کو مٹا کر زندگی کو خوشگوار بنانے کی کوشش جاری رکھنی چاہیے. آج کے اس پروگرام میں زندگی کو خوشگوار بنانے میں ہمیں ایک خاص ذات کی معرفت و پہچان، اس کی فطرت کا کچھ عرفان ایسا ضروری ہے کہ ہماری زندگی کو خوشگوار بنانے میں اس کا یوگدان بہت بڑا ہے. عورت قدرت کا وہ شاہکار ہے جو انسان کے لیے ضروری بھی ہے. اس کی تلون مزاجی، اس کی پسند ناپسند، اور وقت کے ساتھ ساتھ گزرتی ہوئی زندگی کے ساتھ اس کے جذبات کچھ ایسی رو میں بہتے ہیں جس کو کنٹرول کرنا بڑا دشوار ہو جاتا ہے. یہ وہ شاہکار ہے کہ مرد ہمیشہ کہتا تو یہ ہے کہ میں سپر ہوں، اس سے بڑا ہوں، اس کا آقا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے زبانی طور پر کچھ بھی کہے لیکن دل سے اس کی بات ماننے پر مجبور ہوتا ہے. دنیا میں بڑی بڑی گھٹنائیں، قتل کے واقعات، اگر ان کے پیچھے کسی کو اگر آپ دیکھتے ہیں بطور سبب کے، تو اس کے پیچھے ایک عورت چھپی ہوئی ملے گی، اور یہ سب مرد نے اسی کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے یا اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہوتا ہے. بہرحال خوشگوار زندگی کے لیے اس ذات کے ساتھ بہتر تعلقات، یہ بہت ضروری ہے. قدرت نے ایک بہت ہی خوبصورت، پیارا، انوکھا، بے مثال، بے جوڑ ایک ایسا رشتہ مرد اور عورت کے درمیان قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے کہ دنیا کا کوئی ادیب اس بات کو بیان نہیں کر سکا. آپ ذرا ملاحظہ کریں، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، یہ عورتیں تمہارا لباس اور تم ان کا لباس ہو. لیکن پہلے عورتوں کا ذکر کیا، ہن لباس لکم، پھر ذکر کیا کہ مرد بھی عورت کے لیے لباس. مرد کی ضرورت عورت کی ضرورت سے پہلے. لباس صرف یہ کام نہیں کرتا کہ ہمارے بدن کو چھپاتا ہے، ہمارے عیوب کو ڈھکتا ہے، نہیں، ہمیں زیب و زینت عطا کرتا ہے، دنیا کے سامنے ہمیں خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے. لباس کا کام ہے کہ ہمارے عیوب کو چھپائے اور ہماری اچھائیوں کو ظاہر کرے، اور ہمارے سلسلے میں کبھی چغلی نہ کرے، برائی نہ بیان کرے. جاڑا، گرمی، برسات، ان تمام میں لباس ہمارا معاون ہوتا ہے، شریک کار ہوتا ہے، سب سے بڑا ہمارا مددگار ہوتا ہے. اگر اس اعتبار سے دیکھا جائے کہ عورت کو اللہ رب العزت نے ہمارا لباس قرار دیا ہے، تو وہ ہماری مددگار ہے، ہماری شریک کار ہے، ہماری خیر خواہ و ہمدرد. بات لمبی نہ ہو جائے، ہم اپنی بات کو سمیٹ کر اس بات کی طرف آتے ہیں کہ جب عورت کی حیثیت اتنی بڑی ہے، وہ ہماری شریک کار ہے، شریک حیات ہے، ہماری اچھائیوں اور برائیوں کو سب سے زیادہ جانتی ہے، پھر بھی برائیوں کو چھپاتی ہے اور اچھائیوں کو نمایاں کرتی ہے، برے وقت میں ہمارا ساتھ دیتی ہے، ہمارے ساتھ کھڑی رہتی ہے، تو اس کے ساتھ
ہمارا معاملہ ہمدردانہ ہونا چاہیے، صرف ہمدردانہ نہیں بلکہ شکر گزار ہونے والا ہونا چاہیے، ہم اس کا شکریہ ادا کریں۔ وہ ہماری شریک کار ہے، شریک حیات ہے، ہماری مصیبتوں اور پریشانیوں کو کم کرنے والی ہے، ہماری اچھائیوں کو دنیا کے سامنے اجاگر کرنے والی ہے، وہ ہمارے لیے ہر طور، ہر وقت اور ہر دور میں مفید، معاون، مددگار اور ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اگر اسی کے ساتھ ایک اور بات کو ملا لیا جائے کہ رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا کی جن تین چیزوں کو پسند فرمایا، ان میں ایک عورت کی ذات بھی ہے، تو یہاں سے عورت کی اہمیت، اس کی قیمت اور بڑھ جاتی ہے۔ کیا نہیں ہے دنیا میں؟ ہیرے جواہرات، موتی مونگا، لولو مرجان، زیب و زینت کی آرائشوں کی ہزار چیزیں، پھر عہدے، منصب، سیادتیں، قیادتیں، مال و متاع، گھوڑا گاڑی، تمام دنیا کی چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حبب الی من دنیاکم ثلاث، ساری دنیا میں تین چیزیں ہی مجھے اچھی لگیں، ایک خوشبو، ایک عورت اور نماز، آنکھوں کی ٹھنڈک میری نماز میں ہے۔ اب ذرا اندازہ لگائیے، اس پوری کائنات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسرے نمبر پہ اگر کوئی چیز پسند آتی ہے تو عورت ہے۔ عورت کی تعظیم، اس کی تکریم، اس کی عزت، اس کا درجہ، اس کا مرتبہ، اس کی اہمیت، اس کی ضرورت، ان تمام چیزوں کا رسول اکرم نے اس انداز سے بیان فرمایا کہ گرتی ہوئی دیوار کو پھر سے اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ اگر کوئی تین بچیوں کی پرورش کر کے ان کی اچھی جگہ شادی کر دیتا ہے تو فرمایا جنت میں وہ میرے ساتھ ہوگا۔ اپنی عورت کے ساتھ اچھا نیک برتاؤ کرنے والے کو بتلایا کہ وہ انسانوں میں سب سے بہتر انسان ہے، خیرکم خیرکم لأہلی۔ آپ اندازہ تو لگائیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو کتنی اہمیت دی ہے، شریعت نے اتنی اہمیت دی ہے، ہماری ساری تاریخ جو ہمیں بتاتی ہے عورت کا جو مقام اس وقت ہے۔ ایسے میں آپ چاہتے ہیں کہ خوشگوار زندگی گزاریں اور عورت سے بے بہرا ہو کر، عورت سے الگ ہو کر، عورت سے تعلق نہ رکھ کر، اس کی اہمیت کو نہ پہچان کر، ناممکن ہے۔ خوشگوار زندگی اگر چاہتے ہیں تو عورت کے تعاون کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں، یہی ہے آپ کی سب سے بڑی ہمدرد۔ خیر خواہ آپ کی شادی نہیں ہوئی تو آپ کی ماں کی صورت میں، ماں اگر نہیں ہے تو بہن کی صورت میں، شادی ہو گئی تو بیوی کی صورت میں، خالہ کی صورت میں، پھوپھی کی صورت میں، جس قدر غمخوار عورت آپ کی ہو سکتی ہے اتنا کوئی نہیں۔ آپ کے دکھ درد کو ٹٹولنے والی، دیکھنے والی، اس کی چنتا اور فکر کرنے والی۔ لہذا خوشگوار زندگی کے لیے عورت کا تعاون بہت ضروری ہے، لہذا اس کو جانیے، سمجھیے اور اس کے ساتھ تعلقات بہتر اور اچھے رکھیے، اور اس بنیاد پر رکھیے کہ یہ میری ضرورت ہے، میں اس کی ضرورت نہیں، یہ میرے لیے ضروری ہے، میں اس کے لیے ضروری نہیں ہوں۔ اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے، آپ کی زبان بھی مانے اس بات کو، آپ کا ذہن بھی مانے اور آپ کا دل بھی اس کو قبول کرے کہ یہ میری ضرورت ہے اور میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اگر ایسا مان کر آپ چلتے ہیں تو آپ کے گھر میں سکون ہی سکون ہوگا۔ اگر آپ کسی خاتون سے عزت و احترام کے ساتھ ملتے ہیں تو ناممکن ہے کہ وہ آپ کی بے عزتی کرے، ناممکن ہے کہ آپ کے ساتھ برا برتاؤ کرے۔ ہاں اسے اگر کوئی غلط فہمی ہو جائے آپ کے سلسلے میں تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے رویے پر نظر ثانی کر لیں، غلط فہمی کا اس کو موقع ملا کہاں سے؟ اور اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ اس بات سے اس کو غلط فہمی ہو رہی ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں اور معاملے کو صاف کر لیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان دعوت کے پہلے دن جب وحی کا نزول ہوتا ہے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک ایسا عظیم بوجھ محسوس ہوتا ہے، انقضى ظهرك، قرآن اس کی تعبیر کر رہا ہے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، اس اتنی بڑی ذمہ داری کو میں کیسے نبھاؤں گا۔ زبان سے نکلتا ہے انی اخاف علی نفسی، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہو رہا ہے۔ ایسے میں باپ موجود نہیں ہے،
ماں رخصت ہو چکی ہے، دادا دنیا سے منہ موڑ کر چلے گئے ہیں، ایک چچا ہے اور ایک شریک حیات ہے جس سے اپنی بات کہہ سکتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت دیکھی اور آپ کی زبان سے نکلتے ہوئے یہ الفاظ دیکھے، زمیلونی زمیلونی، چادر اڑا دو، مجھے جلدی سے چادر اڑا دو، انی اخاف علی نفسی۔ اس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے جو تاریخی الفاظ ارشاد فرمائے اور جس انداز سے اپنے شریک حیات کا دل بڑھایا، ہمت اور حوصلہ بڑھایا، ان کے خوف اور اندیشے کو دور فرمایا، وہ تاریخ کا ایک روشن باب ہے۔ اور حقیقت میں یہیں سے عورت کی اہمیت، اس کی ذمہ داری اور اس کی مرد کے لیے ضرورت کا احساس ہوتا ہے۔ ساری امت پر احسان ہے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا عظیم الفاظ استعمال فرمائے اور کس انداز سے آپ کو تقویت پہنچائی ہے، آپ کے دل کو مطمئن کیا ہے، اور اس کام میں آپ کے شریک بننے کے لیے جس استقامت کا اظہار فرمایا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو ہمیشہ یاد رکھا۔ حضرت خدیجۃ الکبریٰ جب تک رہیں آپ نے کوئی دوسری شادی نہیں کی، ان کے انتقال کے بعد بیک وقت آپ کے پاس 9 بیویاں تھیں، لیکن آپ جانتے ہیں ان 9 بیویوں کے باوجود الگ الگ خاندان کی، الگ الگ خصوصیات کی، الگ الگ صلاحیتوں کی مالک خواتین، لیکن اس کے باوجود حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا ذکر ہمیشہ جس والہانہ انداز میں آپ فرماتے، ان خواتین کو اس سے رشک ہوتا، ان کو لگتا کہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے مقابلے میں ہماری تو کوئی اہمیت و حیثیت ہے ہی نہیں۔ ایک بار بعض خواتین نے اعتراض کر دیا، اللہ کے رسول، کیا آپ اس بوڑھی عورت کو یاد کرتے رہتے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان کے بعد کیسی اچھی اچھی خواتین دی ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر صلاحیتوں کی مالک، حسن و جمال کی مالک، صحت و توانائی کی مالک، اور سماجی حیثیتوں کے اعتبار سے اونچے سے اونچا درجہ رکھنے والی، اور پھر آپ اس خاتون کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ اس سے پہلے ہی آپ کا چہرہ افسردہ ہو گیا، جس کا ظاہر مطلب ہے کہ تمہاری ان باتوں نے مجھے تکلیف پہنچائی۔ جس خاتون کو تم بوڑھی خاتون کہہ رہے ہو، یہ بوڑھی خاتون میرے لیے سب سے زیادہ اہمیت والی، اس کی ذات نے، اس کے مال نے، اور اس کی فہم و فراست نے، اس کے تعلقات نے، اس کے خاندان کی وجہ سے جو کچھ بھی مجھے فائدے پہنچے، دنیاوی اعتبار سے، اخروی اعتبار سے، کار دعوت کے اعتبار سے، کسی دوسرے سے مجھے وہ فائدے نہیں پہنچے۔ زندگی بھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھلایا نہیں، جب کبھی کوئی اچھا کھانا پکوایا، کوئی فنکشن کیا، تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ تو دنیا سے چلی گئی تھی، لیکن ان کی سہیلیوں کو آپ اس لیے یاد رکھتے تھے کہ میری خدیجہ کی سہیلیاں، اور ان کو خاص طور سے بھجواتے تھے، یہ حصہ گوشت کا یہ فلاں کو بھجوا دو، فلاں کو پہنچوا دو، وہ میری خدیجہ کی سہیلی ہے۔ سبحان اللہ، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے عورت کی اہمیت کو کس قدر اجاگر کیا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورت کی بڑی اہمیت ہے اور اسلام نے اس کو بڑی اہمیت دی ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، عورت کے تعلق سے اکثر عورت جذباتی ہوتی ہے، فیصلہ لینے میں بڑی جلد باز ہوتی ہے، مسئلے کا پورا ادراک بڑی دیر سے کر پاتی ہے، ایسے میں آپ کو چاہیے اس کی دلداری کریں، لیکن مسئلے کی تہ تک پہنچنے سے پہلے حتمی فیصلہ نہ کریں۔ ماں کی محبت ہو بے اعتدال ہوتی ہے، بیوی کی محبت ہو بے اعتدال ہوتی ہے، گھر کی دیگر خواتین کے فیصلے ہوں اکثر جلد بازی کا شکار ہوتے ہیں، ایسے میں آپ کو ماں کی محبت کو اعتدال پہ لانے کے لیے صبر و تحمل کی ضرورت ہے۔ بیوی کی محبت میں اپنے آپ کو معتدل رکھنے کے لیے صبر و تحمل کی ضرورت ہے، دیگر خواتین کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، ان کے فیصلوں کو نافذ کرنے کے لیے جذباتیت سے اوپر اٹھ کر
حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے ایسا کیا اور اس اصول کو اپنایا کہ آپ خواتین کے سلسلے میں عزت کا برتاؤ کریں گے، ان کی اہمیت کو کبھی نہیں گھٹائیں گے، لیکن صبر و تحمل کے ساتھ ان کے فیصلوں کو، ان کی باتوں کو، ان کی ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کریں گے، تو یقیناً آپ کی زندگی خوشگوار ہوگی، اور خوشگوار زندگی کے لیے آپ عورتوں کے تعاون کو اپنی زندگی میں دیکھیں گے کہ آپ کے لیے بہت مفید ہے. اور یہاں پر ہم اس ایپیسوڈ کے اختتام تک پہنچتے ہیں. پھر ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئے اصول کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.